کاربن انڈسٹری بیٹھ جانے سے تقریباً لاکھ سوا لاکھ مزدور جو ہے تو وہ بے روزگار ہو چکے ہیں. اسی طرح اس کے ساتھ جو لنکڈ لوگ ہیں تو تقریباً اگر ہم موازنہ کریں تو 3 سے 4 لاکھ لوگوں کا یہ روزگار ہے. اسی کے ساتھ وہ منسلک ہیں تو ان کے گھروں کے چولہے تقریباً بجھنے والے ہیں. میرا نام منیب الرحمان ہے اور میں سیکرٹری جنرل مردان انڈسٹریز ایسوسی ایشن ہوں. ہم ابھی مردان انڈسٹریل اسٹیٹ میں کھڑے ہیں. ادھر تقریباً 400+ فیکٹریز ہیں جس میں سے تقریباً 120 کے قریب بند ہو چکے ہیں اور مزید دیگر بھی بند ہونے جا رہے ہیں. تو لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. صوبے میں تقریباً اس وقت 3800 سے لے کے تو 4000 تک فیکٹریز ہیں جو صوبے کے مختلف اضلاع میں, نیولی مرج ڈسٹرکٹ سے لے کے تو بنیر ہو گیا, سوات ہو گیا, شب قدر, نوشیرہ, مردان, جدھر ابھی ہم کڑے ہیں, تقریباً 4000 تک فیکٹریاں ہیں. اس میں سے 60% فیکٹریز بند ہو چکی ہیں ابھی تک. وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی طرف سے جو رائلٹی کے مد میں جو ٹیکسز لگ رہے ہیں, ماربل صنعت جو ہے تو وہ بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہیں. ملک کی مجموعی معاشی صورتحال ہے, اس میں سے کنسٹرکشن سیکٹر جو ہے تو وہ بالکل سٹک ہو چکا ہے. حکومت کو ماربل انڈسٹری کو ایک اسپیشل پیکیج دینا چاہیے کیونکہ ہمارا صوبہ دہشت گردی کے حوالے سے بھی بہت زیادہ متاثر ہو چکا ہے, بدامنی کے حوالے سے بھی متاثر ہو چکا ہے. تو اسی وجہ سے ہمارے پاس یہی واحد انڈسٹری ہے جو کام کر رہی ہے. تو اگر ہمیں ریلیف دیا جائے اور کنسٹرکشن سیکٹر کو ریلیف دیا جائے, خصوصاً یوٹیلیٹی بلز میں, اور یہ جو ٹیکسز ہم پہ لگ رہے ہیں ان کو وڈرا کیا جائے, تو انشاءاللہ بہت زیادہ ہمیں ریلیف اللہ ہو جائے گا. کارخانے تو بہت سارے بند ہو گیا اور ہمارا حالات جو ہے نا یہ آپ کے سامنے ہے. آتے ہیں کام کے لیے, آتے ہیں بس کام ملتے ہیں, بس 200-400 روپیہ کماتے نہیں ہے تو خالی جاتے ہیں. ابھی تو سر کچھ بھی نہیں ہے, خالی آتے ہیں خالی جاتے ہیں. پہلے گزارا ہو رہا تھا سر, بند تھا بس 1000-1200-1500 روپیہ دیہڑی بند رہتا سر. تقریباً جو ہے نا 100 کارخانے سے اوپر بند ہو گیا اور ایک ایک کارخانے میں جو ہے نا 15-15 مزدور تھا. یہ سارا بس پارو ہو گیا.